बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। मैं किसी गैर अहम खबर को अहम नहीं करूंगा, लेकिन इब्तिदा में सिर्फ इतना बता दूं, ये कितनी मजे की बात है कि अगवा करने वाला हुकूमत को ये बता रहा है कि 24 घंटे में जिसको मैंने अगवा किया है मैं उसको छोड़ दूंगा, लेकिन कोई ये नहीं जानता कि अगवा करने वाला कौन है। कोई अदालत के सामने उसका नाम नहीं ले सकता, उसका पता नहीं बता सकता। और अगवा करने वाला, अगवा से मुतलिक बात इसलिए कर रहा हूं कि जो बंदा गायब हुआ है, इंतजार हुसैन पंचोता साहब, उनकी जो FIR है वो अगवा की ही हुई है। ये है अलमिया इस वक्त। इसकी तफसील में जाऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ दीगर खबरें हैं वो मैं पहले आपके सामने शेयर कर देता हूं। अच्छा जी, ऑक्सफोर्ड के जो चांसलर वाली जो कैंपेन थी, और वो मामले में ना इमरान खान साहब का नाम मुस्तरद हुआ था। जी हाँ, एक सर्टन अप्रोच के मुताबिक कि उसको बड़े मिस तरीके से कैलकुलेट किया गया जो कुछ भी किया हुआ था। लेकिन इस पर इमरान खान साहब की बहन रुबीना खान साहबा, उन्होंने जुल्फी बुखारी पर तनकीद की है। और उन्होंने कहा इमरान खान को तो शौक ही नहीं था कि वो ऑक्सफोर्ड के चांसलर का इलेक्शन लड़ते हैं। ये तो जुल्फी बुखारी साहब ने अपनी शोहरत के लिए बानी PTI को इलेक्शन लड़ाया। अच्छा, ये उन्होंने बोला। और उन्होंने कहा वो समझती हैं कि जुल्फी बुखारी का ये ख्याल था कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनना बहुत बड़ी चीज़ है, हालांकि इमरान खान ये बात नहीं समझता। उनका मजीद कहना क्या था कि जेल में कैद बानी PTI को बिला वजह इसमें फंसा दिया गया। मतलब ऑक्सफोर्ड वाली जो एपिसोड है उसका सारा जिम्मेदार इमरान खान साहब की बहन ने जुल्फी बुखारी साहब को ठहराया, समझ में आई। लेकिन मेरा ज़ाती मानना यह है कि जुल्फी बुखारी जैसा लॉयल दोस्त और कोई इमरान खान साहब के पास इस वक्त है भी नहीं, और जो आज़ाद हालत में भी है। और उनकी बेस्ट और बेहतरीन मूव थी। क्या मामला था? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बन के क्या हो जाना था? पाकिस्तान को एक एजाज तो मिलना था, लेकिन वो जो चीज अंडर डिस्कशन थी ना, वो पूरी दुनिया में हो गई इमरान खान साहब के नाम के हवाले से। वो जो तकलीफ और अजियत का अंसर था ना, बींगा पाकिस्तानी, जो कभी भी पाकिस्तानियों को नहीं होना चाहिए था, वो हुआ इमरान खान साहब के मुखालिफ को। पाकिस्तान से लेके ऑक्सफोर्ड के गेट तक एक बार थरथल्ली जरूर मची। पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल स्टांस आना शुरू हुए। पाकिस्तान के वजीर इत्तलात सामने आए। पाकिस्तान की दीगर मिनिस्ट्रियां सामने आई। उसमें मरियम औरंगजेब साहबा सामने आई। उसमें अजमा बुखारी साहबा सामने आई। PTI के ऑफिशियल अकाउंट से कहा गया कि ये बहुत बड़ा गुनाह हो जाएगा अगर ऑक्सफोर्ड का चांसलर इमरान खान बन गया। ऑक्सफोर्ड के गेट तक में पाकिस्तानी गेट थपथपाने के लिए पहुंच गए। ये सब हुआ। तो बहरहाल मसला था सारा कि डिस्कस होना, और वो इस हद तक और भरपूर अंदाज में डिस्कस हो गया। मैं कहता हूं कि इमरान खान अगर ऑक्सफोर्ड के चांसलर बन जाते, शायद उससे इतना फायदा ना होता जितना उसको जेर बहस और डिस्कस होने के बाद फायदा हुआ है। ठीक है जी। और कोई भी मेरिट के हवाले से समझ रहा है और कि ये क्या चीज़ है, तो डेफिनेटली ये चीज़ें सामने आएगी। मुझे तो जुल्फी बुखारी साहब का ये एक्ट जो है, इधर ये एक्ट लॉबिंग के सिलसिले में अमेरिका में हो, इधर ये एक्ट MPS जो हों बरतानिया के, उनके सिलसिले में हो, यूरोपीय यूनियन के सिलसिले में हो, एडिटोरियल्स के सिलसिले में हो, कॉलम्स के सिलसिले में हो, खबरों के सिलसिले में हो, इमरान खान साहब के मजामीन के सिलसिले में हो, मैं कह रहा हूँ जुल्फी बुखारी साहब जो काम कर रहे हैं ना, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई शख्स भी नहीं कर रहा, आज़ाद हालत में रहते हुए। शायद मुल्क से बाहर है इस वजह से, या उधर KPK में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ इंटरनल पॉलिटिक्स है इस वक्त अरूज पर है। आतिफ खान साहब, आपको पता है अली अमीन गंडापुर साहब की उनसे लगती है बनती नहीं है। आतिफ खान साहब वो हैं जो वज़ीर आला के कैंडिडेट भी थे लेकिन नहीं बने, आपस में इख्तलाफ इनका अपनी जगह पे है। खबर यह है कि साबिक वज़ीर तालीम थे ना आतिफ खान साहब, साबिक वज़ीर तालीम आतिफ खान साहब को KPK में एंटी करप्शन ने तलब कर लिया जी, नोटिस उनको जारी किया है। और आपको ये बता दूं कि एंटी करप्शन वज़ीर आला के अंडर आती है, नहीं सूबाई हुकूमत के अंडर आती है। और यानी इमरान खान के किसी साथी को इस तरह एंटी करप्शन का तलब करना, वो भी इतना हाई प्रोफाइल नोटिस जो जारी करना, ये अली अमीन गंडापुर साहब की इन्वॉल्वमेंट के बगैर नहीं हो सकता। अगर अली अमीन गंडापुर साहब की इन्वॉल्वमेंट नहीं भी है ना, अगर मैं ये कहूँ कि शायद उनका नाम क्लियर कराना हो या कुछ हो, मैं नहीं कुछ जानता, उसके अलावा भी पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स को ये हवा देने के मुतरादिफ है, और इससे अच्छी खासी हवा मिलेगी। ठीक है, आतिफ खान ग्रुप भी एक बड़ा ग्रुप है। तो उधर एक और डेवलपमेंट हुई, वो जो सरकारी मुलाजमीन थे KPK के हवाले से,
اور جو علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ 4 اکتوبر کو گئے تھے اسلام آباد ڈی چوک احتجاج کرنے کے لیے نا، بیسکلی ریسکیو اہلکار تھے، اس میں فائر بریگیڈ حکام تھے، اس میں پولیس اہلکار تھے علی امین وزیر ایز اے سی ایم ان کی سیکیورٹی کے لیے، اور یہ تمام تھے نا، وہ آج رہا ہو کے وہ سی ایم ہاؤس پہنچے، گل پاشی کی کہ جی علی امین گنڈاپور صاحب نے ان کا سرکاری استقبال کیا، اور فائر فائٹر، ڈرائیورز، میڈیکل ٹیکنیشینز اور دیگر عملہ اس کے اندر شامل تھا۔ تو سی ایم صاحب اور ان 42 اہلکاروں کو خود ریسیپشن دیا، وزیر اعلیٰ نے نہ صرف ریسیپشن دیا بلکہ ان کو تمام کو 1 اسٹیپ پروموشن بھی دے دی ہے۔ تو بہت عام چیزیں دیکھا جا رہا ہے کہ بھائی اچھا اگر صوبے کا کوئی عملہ وفاق میں جائے احتجاج کرتے ہوئے اپنے سی ایم کے پیچھے، تو کچھ عرصے کی جیل کاٹے، اور جیل کاٹنے کے بعد 1 مہینے کی جیل کاٹے، اور جیل کاٹنے کے بعد اس کو 1 اسٹیپ پروموشن مل جاتی ہے۔ یہ باقاعدہ خود علی امین گنڈاپور صاحب کی طرف سے ایک بڑا زبردست جواب ہے، اور اب تو میرا خیال ہے سرکاری ملازم بھی کوشش کریں گے کہ ہم اس احتجاج میں جائیں تاکہ 1 مہینے کی جیل کاٹنے کے بعد ہمیں 1 اسٹیپ پروموشن مل جائے۔ تو یہ چیزیں بہرحال کافی ڈسکس ہو رہی ہیں، اور علی امین گنڈاپور صاحب کا ماننا ہے کہ یہ تمام میری اسکواڈ کے لوگ تھے، کہ فائر بریگیڈ کی گاڑی بالکل ایسا ہی ہے، پنجاب کی وزیر اعلیٰ بھی موو کرتی تو ان کے ساتھ ہوتی ہے، ایمبولینس بھی ان کے ساتھ ہوتی ہے، یہ تمام چیزیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں۔ تو انہوں نے کہا یہ تو سب میری حفاظت کے لیے معمور تھے، یہاں یہ چیز ہوگی۔ اب آؤں درس حکومتی اذیت کی طرف، وہ بڑی اضطرابیت کے اندر ہے نا۔ خبر یہ ہے کہ آئینی بینچ میں نا کل 5 جج درکار ہیں، جو 26ویں آئینی ترمیم کے مطابق آئینی بینچ بن رہا ہے، اس میں 5 جج درکار ہیں۔ ایک جج کا تو پتہ مجھے اور آپ کو لگ گیا کہ حکومت جس کو چاہتی ہے وہ جسٹس امین الدین صاحب ہے، کہ وہ ان کو لانا چاہ رہی ہے، لیکن حکومت گھبرائی ہوئی ہے۔ جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کی جو مس کیلکولیشن ان کو ہو گئی ہے نا، وہ کیا سمجھ رہے تھے جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کس طریقے سے پلیس ہو رہے ہیں، کس طریقے سے کام کر رہے ہیں، تو وہ جو انہوں نے کمیٹیاں بدل دیں، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ہی روئیں رواں رکھا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ہی ڈنکا بج رہا ان تمام چیزوں میں۔ اب تک جسٹس یحییٰ فریدی صاحب ان کو سینئر ہی کنسیڈر کرتے ہوئے انہیں کو ہی آگے لے کے چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو حکومت نے اب یہ کمیٹیاں جو ہیں اب یہ ہیں تاخیر کا شکار، کہ ایک جج جسٹس امین الدین تو سمجھ آتی ہے، باقی 4 جج کہاں سے لے کے آنے ہیں۔ اب جسٹس یحییٰ فریدی کے بعد ان کو کسی جج کی سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ وہ کیسے لے کے چلے گا حکومت، اور اب اس کی اسکروٹنی کرنی کہ جج کیسے لے کے آنے ہیں۔ تو سپریم کورٹ پریکٹس سپریم جوڈیشل کونسل میں ممبر تو انڈکٹ کر دیا کہ لیکن اب کرنا کیا ہے۔ حکومت اپنے جج لانے کی کوشش کری، اس کی تعداد 17 سے بڑھا کر 23 کرنا چاہ رہی ہے، جو جمعے کے دن کا واضح تھا، لیکن آج جمعے کے دن یہ نہیں ہو رہا، اور تاکہ حکومت اپنی مرضی کے 4 جج لے کے آئے اور آئینی بینچ میں اندر شامل کیے جائیں۔ پیر تک میرے پاس خبریں ہیں کہ آج جمعہ ہفتہ اتوار، پیر کو جو اجلاس ہوگا نا سپریم قومی اسمبلی کا، اس کے اندر یہ ججز وہ جو بل ہے نا 17 سے 23 کرنے کا، اس کو یہ سامنے لے کے آئیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کا یہ دعویٰ ہے، دوسرے دعوے بھی بہت، کوئی ثبوت تو ہوتے نہیں اتنے بڑے اس لیول کے کرائم کے، کہ جس میں سوسائٹیاں بھی دی گئیں، جس میں پلاٹس بھی دیے گئے، جس میں پیسہ بھی دیا گیا، اور پھر جا کے آسما جہانگیر گروپ، ٹیکنیکلی وہ اعظم نذیر تارڑ گروپ جو تھا، احسن بھون گروپ تھا، اس کو جو جتایا گیا۔ پاکستان تحریک صاحب کے دعوے کے مطابق وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے حالیہ انتخابات میں وکلاء سے ملے، وکلاء سے ان کی سی ویز مانگی ہیں کہ ہم نے آپ میں سے ہی جج کو تعینات کرنا ہے، ججز کو تعینات کرنا ہے۔ تو یعنی ایک سی وی دیں، اب جب وکلاء سے وزیر قانون سی وی مانگ رہے ہیں تو آپ اندازہ لگا لیں کہ سی ویز مانگی گئی ہیں تو جج اپنی مرضی کے انہوں نے فلٹر کرنے ہیں۔ یہاں تک تو بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ اب آؤں اس عام خبر کی طرف جو مجھے بڑی تکلیف ہوئی اس چیز کی نا، یار ہم بتا بھی نہیں سکتے، ہمیں پتہ بھی نہیں ہے، حکومت بھی اتنی لاغر کمزور ہے، پاکستان کا اٹارنی جنرل اتنا لاغر اور کمزور ہے۔ انتظار اور حسین پنجوتا صاحب جو سینئر وکیل بھی ہیں، عمران خان صاحب کے فوکل پرسن بھی ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ 23-24 دن سے وہ بھی غائب ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے اغوا کے اوپر سماعت ہوئی، اغوا کیونکہ ایف آئی آر ہو گئی ہے، اس لیے اغوا کی ہوئی ہے، سماعت ہوئی ہے۔ تو آج باقاعدہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اٹارنی جنرل صاحب نے یقین دہانی کرا دی ہے جج صاحب کو کہ 24 گھنٹے میں وہ ریکور ہو جائیں گے۔ تو ظاہری بات ہے پاکستان کا اٹارنی جنرل، اس کو کسی نے تسلی کرائی ہے نا کہ بھائی ذرا 24 گھنٹے اس کو ہمارے پاس، تو 24 گھنٹے بعد ہی آپ کو دے دیں گے۔ اغوا کا مقدمہ اس لیے کہہ رہا ہوں۔ تو جب اٹارنی جنرل ایسی بات کرا تو پھر وہ بندہ ریکور بھی ہو جاتا نا۔ وہ فرحاد جو شاعر تھے، ان سے احمد فرحاد، ان سے بھی متعلق یہی تھا کہ جب اٹارنی جنرل صاحب نے کہا تھا کہ وہ باہر آ جائیں گے تو وہ مل گئے تھے۔ تو اب اٹارنی جنرل صاحب انتظار حسین پنجوتا صاحب سے بھی کنفرم کر رہے ہیں، تو آگے سے گرین سگنل ملا ہے تو تبھی کر رہے ہیں نا۔ تو عدالت نے پوچھا 24 گھنٹے آپ کے کب شروع ہوں گے، تو انہوں نے کہا آج 10 بجے سے شروع ہوں گے، یعنی کل صبح 10 بجے تک
ان کو پروڈیوس کر دیا جائے گا۔ لیکن پھر بول رہا ہوں بدقسمتی ہے کہ ہمارے اٹارنی جنرل صاحب جس سے بات کر رہے ہیں انتظار مغوی کے بازیاب ہونے کا، اس کا نام بھی نہیں بتا پا رہے، ہے نا حیرانگی کی بات۔ دس از پاکستان۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔